وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان احمد بزار کی ہدایت کے مطابق انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب امجد جاوید سلیمی کے ویژن کے مطابق ڈی پی او میاں والی ممتاز احمد دیو اور ڈپٹی کمشنر میاں والی شعیب جدون کا بمقام کنڈل تحصیل عیسیٰ خیل میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ کھلی کچہری کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا۔ کھلی کچہری میں محکمہ پولیس کی جانب سے ایس ڈی او عیسیٰ خیل، ایس پی شہزاد عمر عباس اور تحصیل بھر کے تھانہ جات کے ایس ایچ اوز، جبکہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے ایس عیسیٰ خیل، ذوالفقار علی سی او ایجوکیشن، کاشف اعظم ایک سین پبلک ہیلتھ، چودھری محمد افضل تحصیلدار، سول سوسائٹی، انجمن تاجران، میڈیا نمائندگان اور معززین علاقہ شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ رپورٹر محمد طارق عباس، پاور پلس نیوز، میاں والی۔